اسلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو میں صرف اور صرف اس کے لیے بنا رہا ہوں، جیسا کہ دوستو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، جو یہ نیا قانون جاری کیا گیا ہے سعودی حکومت کی طرف سے، یہ صرف اور صرف ان کے لیے دوستو جن کے کفیل جو ہے، پہلے آپ کسی بھی نئے ویزے پر آتے تھے تو آپ کا کفیل کیا کرتا تھا، آپ کا جو ہے ویزا نہیں لگاتا تھا، آپ کو جو ہے دھمکیاں دیتا تھا کہ آپ جو ہے یہ نہیں کریں گے، اتنا پیسہ نہیں دیں گے تو میں جو ہے آپ کو نکال دوں گا، آپ کا اقامہ نہیں بناؤں گا، اس طریقے کی جو ہے آپ کو دھمکیاں دیتا تھا۔ دوستو آج یہ جو ویڈیو ہے ان کے لیے، اگر کوئی دوسرا میرا بھائی یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے تو وہ اس ویڈیو کو یہاں سے بند کر سکتا ہے۔ تو جی ہاں دوستو، بہت سارے میرے بھائیوں کے یہ سوالات آ رہے تھے کہ ہم جو ہے دو سال سے اپنے کفیل کے پاس کام کر رہے ہیں، کیا اب ہم اپنا کفیل چینج کر سکتے ہیں؟ دوستو یہ آفر جو ہے صرف اور صرف ان کے لیے جن کے کفیل جو ہیں، اگر آپ تین مہینے کے لیے آتے ہیں، تین مہینے کے بعد جو ہے دوستو آپ کا کفیل جو ہے آپ کو اقامہ نہیں بنا کر دیتا یا کچھ ایسا آپ کے ساتھ مسئلہ کر دیتا ہے، دوستو آپ نے کیا کرنا ہے، تین مہینے تک دیکھنا ہے۔ اگر آپ کا کفیل نخرا کر رہا ہے، آپ کا ویزا نہیں لگا رہا، تو دوستو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک چھوٹا سا کام کرنا ہے، سیدھا دوستو کسی دوسرے کفیل کے ساتھ بات کر کے جو ہے آپ اپنا ویزا بالکل آسانی کے ساتھ جو ہے چینج کر سکتے ہیں۔ تو جی ہاں دوستو، اس کے علاوہ اگر آپ کے اور کچھ بھی سوالات ہیں تو آپ نیچے کمنٹس باکس میں کمنٹس کریں، آپ کی جو ہے لازمی جو ہے جواب دیا جائے گا۔ تو جی ہاں دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایک چھوٹی سی ویڈیو۔ دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگے تو یار ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تو میرے بھائیو اپنا رکھیے گا خیال، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔